شہزادہ عطار الحاج عبید رضا عطاری المدنی نے سنت و بھرا بیان فرمایا۔ مدنی چینل پر یہ بیان براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ چند منتخب مدنی پھولوں سے آپ بھی ضیا پائیے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک بہت ہی پیاری اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب ترین سنت جو وہ امامہ شریف بھی ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ سر منور پر امام شریف سجایا ہے اور اپنے غلاموں کو اس کی ترغیب بھی دلائی ہے۔ سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نقل فرماتے ہیں کہ امامہ باندھنا سنن زوائد یعنی سنت غیر مؤکدہ میں سے ہے، اور سنن زوائد کا حکم جو ہے وہ مستحب والا ہوتا ہے۔ الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی جو وہ بھی امام شریف کی ترغیب دلاتی ہے، اور دعوت اسلامی نے جو ہے وہ اس دور میں اس سنت کو بھی زندہ کیا ہے، اور دعوت اسلامی جو ہے وہ سب امام کا ذہن دیتی ہے کہ سب اماموں میں سنت ہے نا۔ ہمارے آقا عیسیٰ علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائیں گے آسمان سے، جب جو ہے وہ زمین پر جب تشریف لائیں گے، تو اس وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سر پر سبز امامے کا تاج ہوگا۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سیدنا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یوں حاضر ہوئے کہ علیہ اصابت خضراء، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سبز رنگ کا امامہ شریف باندھا ہوا تھا۔ معلوم ہوا کہ سیدنا جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جو ہے وہ سبز رنگ کا امامہ شریف سجایا، جو اسلام میں امامہ شریف نہیں سجاتے۔ آج وہ نیت کر لیجئے کہ ہم بھی انشاءاللہ عز و جل امامہ شریف کا تاج سجائیں گے۔